یار یہ کیمرے پہ جانب گامزن ہے، آپ ملازم اس وقت دیکھ سکتے ہیں ایکسکلوسیو خوشرا بی بی جو ہے پہنچ چکی ہیں یہ مناظر اسی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ یار یہ کیمرے پہ جانب گامزن ہے، آپ ملازم اس وقت دیکھ سکتے ہیں ایکسکلوسیو خوشرا بی بی جو ہے پہنچ چکی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ۔ صاحبہ بتائیے، سوری ریما باجی بتائیے گا کہ آج کتنی پر امید ہیں عمران خان صاحب کی آج ضمانت کے حوالے سے؟ السلام علیکم جی، بیل ہو جانے کے بعد السلام علیکم۔ خبریں گرد کر رہی ہیں کل کی کہ عمران خان کا کوئی قریبی بندہ جو ہے وہ ان کے خلاف کوئی بڑا بیان جاری کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟